अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रेफरेंस गुफ्तगू वॉल्यूम नंबर 3 लेक्चर नंबर 7। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ रहमतुल्लाह अलैह से सवाल किया गया, सर हम नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात सब अदा करते हैं, लेकिन सबके दिल में हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत क्यों दाखिल नहीं होती? तो हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इश्क हर मुसलमान को अता नहीं होता, क्योंकि ये एक मकाम है दर्जों का। जिस तरह आप कहते हैं कि सालिहीन और शहदा अलग अलग दर्जे हैं, औलिया अलग दर्जा है, पैगंबर और उम्मती अलग दर्जा है। हालांकि पैगंबर और उम्मती दोनों ही इस्लाम में हैं। शुरू ज़माने में दोनों साथ साथ रहते थे। जहाँ पर हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, वहीं पर सहाबे कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हैं, लेकिन दर्जे में बहुत फ़र्क है। वहीं ऐसे लोग भी थे जिन्होंने हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा और मोहब्बत ना की, और ऐसे लोग भी हैं जिन्होंने नहीं देखा और मोहब्बत की है। तो ये अल्लाह ताला की काम है कि जिसको चाहे मोहब्बत अता फरमा दे और जिसको चाहे उसकी आँख देखे बगैर भी देख ले। अल्लाह ताला की ये ख़ास अता आज तक चली आ रही है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाहने वाले आज तक चले आ रहे हैं और मोहब्बत अता होती जा रही है। ये हर एक के नसीब में नहीं है। सरमदे गम इश्क अबुल हुस्न राह ना देहिंद, सोज दिल परवाना मग्ज़ राह ना देहिंद। परवाने का नसीब और है, मग्ज़ का नसीब और। अल्लाह ने निज़ाम चलाना होता है। सारबान की और कैफियत है, कारोबार वाले की और कैफियत है। अगर सब लोग सब कुछ छोड़कर अल्लाह के होकर बैठ जाएं तो बाजार कौन चलाएगा? अगर एक आदमी कार चला रहा है और वो इश्क में गुम हो जाए तो गाड़ी हादसे का शिकार हो जाए, तो ऐसे शख्स को गाड़ी, पेट्रोल, सड़क वगैरह का शऊर दिया जाता है। इसका इल्म सिर्फ यही है। अगर तुम उसे इश्क की मंजिल पर चला दो तो कारोबार कौन चलाएगा? इसलिए अल्लाह ताला ने कुछ रूहों को वक्फ कर रखा है और अपने काम के लिए, और उन पर ये मंजिलें आश्कार होती हैं। उनके लिए दुनिया का कारोबार और चीज़ है। उनके लिए कायनात बोलती है, नजूम बोलते हैं, वाक़यात बोलते हैं, गौर व फिक्र होता है, रात के फासले सिमट जाते हैं। हर दौर के साथ उनका ताल्लुक़ हो जाता है। उनके लिए फिर ख़ास महफिलें होती हैं। हर एक के लिए नहीं होता। हर चीज़ हर आदमी के लिए नहीं है, वरना ये सवाल भी बन सकता है कि अल्लाह के पैदा किए हुए हर इंसान को अल्लाह से मोहब्बत होनी चाहिए थी। ये एक राज है। खैर भी इधर से है और शर भी। अल्लाह को मानने वाला भी इधर से है, वलीउल्लाह भी इधर से है, और उदुअल्लाह भी उसका है। अल्लाह से तुम नहीं पूछ सकते कि तुमने ऐसा क्यों किया, बल्कि अल्लाह तुमसे पूछेगा कि तुमने ऐसा क्यों किया। अल्लाह ने आपसे जिन्नात की महफिल का जिक्र नहीं किया, बल्कि इंसानों की महफिल की बात बताई है कि ये इंसान हैं, ये मोमिन हैं, ये काफिर हैं। सबके दर्जे बताए हैं कि ये मुनाफिक हैं। ये हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने वाले हैं, और ये लोग जो दूसरे से खुदा को मानते ही नहीं। अगर अल्लाह से क्यों का लफ्ज़ पूछा तो फिर खराबी हो जाएगी। अल्लाह के बाब में और दीन के बाब में क्यों ना पूछना, फिर सारा मसला हल हो जाएगा। जो लोग आपसे पहले आए और दीन में मुकम्मल थे, उन्होंने कभी क्यों नहीं पूछा। किसी ने आज तक नहीं कहा कि शैतान को क्यों बनाया है या शैतान को माफ़ी मिलनी चाहिए। बुजुर्गों ने ये ज़रूर कहा कि वो खुद ही फ़िरौन बनाता है और ख़ुद ही मूसा अलैहिस्सलाम। ये उसके काम हैं। तुम्हारा काम है दीदार, हमारा काम है हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करते जाना। जब मोहब्बत असल में दाखिल हो जाती है तो वो आगे चलता जाता है। ये अलग लोग हैं, ये दिल वाले लोग हैं। किसी को दिल वाला बनाया, किसी को दिमाग वाला बनाया, किसी को नफ्स वाला बनाया। अगर किसी बुजुर्ग के पास जाओ या उर्स पर जाओ तो हर किस्म का आदमी वहाँ मिलेगा। दाता साहब रहमतुल्लाह अलैह के उर्स पर जलेबी और अंदर से बनाने वाला कौन है? गुजरात से आकर बर्तन बेचने वाला कौन है? थिएटर वाला कौन है? कव्वाली वाला भी आ गया है। कव्वाल कलाम फारसी में गा रहा है और लोग पैसे देते जा रहे हैं।
اندر مولوی صاحب تقریر کرتے جا رہے ہیں، پھر گورنر یا وزیر اعلیٰ چادر چڑھانے آ رہے ہیں، ساتھ ریڈیو اور ٹیلی ویژن والے بھی تصویریں بنانے آ رہے ہیں، لنگر تقسیم ہو رہا ہے، دودھ کی سبیل چل رہی ہے۔ صرف چند آدمی ہوں گے جو علیحدہ بیٹھ کے داتا صاحب رحمت اللہ علیہ سے بات کریں گے۔ داتا صاحب رحمت اللہ علیہ فرمائیں گے، اصل بات یہ ہے کہ میرے لیے تو کوئی نہیں آیا، یہ سب باتیں فالتو ہیں، یہ باتیں میری ہیں ہی نہیں، ان باتوں کے لیے ہم نہیں آئے تھے، یہ تو لوگوں نے کاروبار کے لیے باتیں بنا لی ہیں۔ اس کا صرف ایک فائدہ ہے کہ غریب لوگوں کو روزگار ملتا جا رہا ہے، عرس پہ خالص دودھ کی سبیل ختم ہی نہیں ہوتی اور لوگ پیتے جا رہے ہیں۔ عرس ختم ہوتے ہی دودھ میں پانی کی مقدار بڑھ جاتی ہے اور وہ کمی بھی پوری کر لیتے ہیں جو عرس کی وجہ سے ہوئی تھی۔ کوئی آدمی ایسا نہیں ملے گا جو عرس پر تو خالص دودھ دے رہا ہو مگر باقی سارا سال بھی خالص دودھ دے، ایسا کوئی نہیں ملے گا۔ عرس کی شام قریب کی پولیس چوکی سے پتہ کرو کہ کتنے جیب کترے پکڑے گئے، کہتا ہے 35۔ یہ تو صرف پکڑے جانے والے تھے، یہ سارے ہی مسلمان ہیں اور داتا صاحب رحمت اللہ علیہ کو ماننے والے ہیں۔ ماننے والوں میں جاننے والوں کے عام طور پر کمی ہوتی ہے۔ داتا صاحب رحمت اللہ علیہ کو جاننے والا ایک شخص تھا جو ان کو بڑی دیر کے بعد میسر آیا، وہ خواجہ غریب نواز رحمت اللہ علیہ تھے، جنہوں نے فرمایا، گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا، ناقص آرا پیر کامل، کامل آرا رہنما۔ اور پھر انہوں نے اجمیر شریف جا کر اپنا یہ قول ثابت کر دیا۔ پرتھوی راج کی حکومت کو محمد غوری کے ذریعے فتح کرایا، یہاں سے مسلمانوں کے پہلے قدم کا آغاز کرایا، وہاں سے پھر اجودھن کو پاک پتن بنایا اور یہاں سے جا کر دہلی پر مسلمانوں نے قبضہ کیا۔ فقراء آتے گئے اور مسلمانوں کی تعداد بڑھتی گئی، اسی تعداد کے حساب سے آپ کو پاکستان نصیب ہوا۔ علماء صرف بیان کرتے جاتے ہیں، لبھاتا ہے دل کو کلام خطیب مگر لذت شوق سے بے نصیب۔ علماء کے پاس خالی بیان ہے اور بیان برائے بیان ہے، اور فقراء کے ہاں کیفیت ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کی شرح کرنے والے سب لوگ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کرنے والے نہیں ہوتے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی پر کتابیں لکھنا نہیں ہے۔ عرفاں کے ایک کافر کتاب لکھ کر نہ آج تک ہو سکا مسلمان۔ کافروں نے بھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کتابیں لکھی ہیں، ہندو نے نعت کہی ہے لیکن ہندو ہی رہا ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دین کو ماننا، حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات کو ماننا اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خیال کو ماننا کم لوگوں کے نصیب میں آیا ہے۔ اس لیے میں آج آپ کو ایک نئی بات بتا رہا ہوں کہ یہ ضروری نہیں کہ نعت کہنے والا محبت کرنے والا بھی ہو، اور نعت سننے والا بھی ضرور نہیں کہ محبت کرنے والا ہو، حالانکہ نعت پیور محبت کا تحفہ ہے۔ یہاں پر بھی ملاوٹ ہو گئی ہے، نعت میں بھی ملاوٹ ہو گئی ہے۔ جامی رحمت اللہ علیہ محبت میں نعت کہے گا، رومی رحمت اللہ علیہ محبت میں نعت کہے گا، کچھ اور لوگ بھی محبت میں کہیں گے، باقی لوگ اب الفاظ کی پھرتی کرتے جائیں گے۔ ایسا ہوا ہے کہ ایک آدمی ایک دور میں نعت کے خلاف تھا، اور جب کوئی اسلامی زمانہ آیا تو نعت لکھنی شروع کر دی۔ لوگ حاکم وقت کے مطابق چلتے ہیں، نعت کا زمانہ آ جائے تو نعت کہنا شروع کر دیتے ہیں۔ اصل بات یہ ہے کہ جن لوگوں پر حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فیض ہو، جب وہ نعت کہتے ہیں تو وہ اور ہی نعت ہوتی ہے۔ شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ 3 دن تک یہ 3 مصرے لے کر پھرتے رہے۔ بلغ اللُّلَا بِکَمَالِهِ کشف الدُّجَا بِجَمَالِهِ حسنت جمیع خصالِهِ۔ اس سے آگے کوئی مصرع نہیں آتا تھا۔ وہ روتے رہے اور پھر روتے رہے، پھر آپ کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مشاہدہ ہوا، دیدار ہوا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا آگے لکھو، صلو علیہ وآلہ۔ تو یہ ہوتی ہے محبت کی بات، یہ الگ بات ہوتی ہے، ہر ایک کو نصیب نہیں ہوتی، یہ عطا ہوتی ہے۔ اگر اللہ مہربان ہو جائے تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت مل جاتی ہے، اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مہربانی ہو جائے تو عبادت ملنا شروع ہو جاتی ہے۔ بس ان دونوں کی بات ہے، زمین سے اللہ کی طرف پیغام جاتا ہے،
لا الہ الا اللہ، اور اوپر سے آواز آتی ہے محمد الرسول اللہ۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس جائیں تو لا الہ الا اللہ، اور اللہ کے پاس جائیں تو محمد الرسول اللہ۔ سارا کھیل یہی ہے، یہ دو جگ کا کلمہ ہے۔ توحید صرف اس کو سمجھ آئے گی جس کو بات رسالت سے سمجھ آئے، رسالت اس کو سمجھ آئے گی جس کو توحید نے بتایا۔ اپنی آنکھ سے دیکھا تو آپ ہی آپ نظر آیا، تیری آنکھ سے تجھے دیکھا تو تو ہی تو نظر آیا۔ اللہ کی آنکھ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھ ہے، اور اللہ کو دیکھنا ہو تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھ سے دیکھو، پھر آپ کو بات سمجھ آنا شروع ہو جائے گی۔ صرف بیان سے محبت نہیں ہوتی۔ اللہ کریم حضرت واصف علی واصف رحمۃ اللہ علیہ کے درجات کو بلند فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔